छुट्टियों का लुत्फ उठाने के लिए एक बेस्ट फैमिली रिसोर्ट आपके शहर के करीब शाद नगर में वाक़ हॉलीडे मरीना फैमिली रिसोर्ट। एंटरटेनमेंट एडवेंचर का भरपूर मजा लीजिए। हर तरह की तकरीब को यादगार बनाने हॉलीडे मरीना फैमिली रिसोर्ट, शाद नगर, हैदराबाद। शोर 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 चारों ओर है। ये चंदा चोर बहुत बड़ा चोर है, क्योंकि इसके चर्चे जो है दुनिया भर में होते हैं और सारे हैदराबाद के शहर के लोगों को जो है इस बात की भी इत्तला, इस बात का भी इल्म है। बावजूद इसके जो है चंदा चोर रुच पे है। शायद उसकी अपनी तकदीर होगी, क्योंकि अब एक मौलाना है जो कि अपने बयान में HYC चोर का नाम ये ले चुके हैं। उनका ये कहना है कि इसके पास का एक एक रुपया हराम का है। जो कोई भी उसका एक भी लुकमा खाएगा वो भी हराम हो जाएगा। जो कोई चंदा चोर को वोट भी डालेगा तो वो भी हराम हो जाएगा। इस तरह से मौलाना का कहना है। वैसे तो जो है ये बहुत बड़ा क्रिमिनल है, इसके ऊपर कई केसेस बुक हो चुके हैं। बावजूद इसके जो है इसके पास हराम का पैसा ज्यादा है, जिसकी वजह से अब इलेक्शन में कूदने की तैयारी कर रहा है। तो आइए मौलाना क्या कह रहे हैं सुन सकते हैं। एक लुकमा अगर हराम का किसी के जिस्म में चला जाए तो उस वक्त तक वो जिस्म में लुकमे की बनी हुई चर्बी जब तक गल नहीं जाती उस वक्त तक तौबा कबूल नहीं होती। बगैर पूछे बगैर करे ऐसा झुक के जो है लिफाफे लेके मुस्कुरा लेते, सेल्फियां खींच रहे। वल्लाह दिल रोया मेरा। ये उलमा को क्या हो गया? हमारी आवाम तो ऐसी आवाम है, मौलाना बच्चे की तबीयत खराब है दुआ कीजिए, मौलाना बेटी बीमार है दुआ कीजिए, बेटी की शादी है दुआ कीजिए। हमारी आवाम जिन उलमा के पास दुआएं मांगने के लिए आती है वो उलमा हराम लुक़मे खा रहे हैं, दुआ कैसे कबूल होगी? मेंबरों पर नमाज रोजा तहारत तक़वा के बयान करने वाले कौम कैसे सुनेगी इनके बयान? कैसे दिल में असर करेंगे इनके बयानात? क्यों? इसीलिए कि हलाल होना पड़ता उसके लिए रिस्क। आलिम क्या होता हमको नहीं मालूम था। हमारे आका बोले अल उलमा वरसतुल अंबिया, मेरी उम्मत के आलिम नबियों के वारिस होंगे बोल के बोले हुजूर। तो ये नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कहा कि नबियों के वारिस होंगे। ये वारिसी नीचे बैठ गए और उन्हें ठहर के तकरीर कर रहा। वो है दुनियादार, वो है दुनिया कमाने वाला, ये आखिरत की तालीम लेने वाले नीचे बैठ के उसके खिताब को सुने। आज दौरे हाजिर में क्या हो रहा है अजीज़ान मोहतरम, अवाम तो अवाम है, उलमा भी जो है ये चीज़ों में मुलव्विस हो गए। कैसा मुलव्विस हो गए? तो हुजूर की तालीमात है कि हलाल और हराम की पहले तमीज़ करना, आने वाला रिस्क कहाँ से आ रहा है ये देखना, क्या मामला है ये देखना। हम जब पढ़ते थे जामिया निज़ामिया में तो हमारे एक उस्ताद मोहतरम थे, इंतकाल हो गया, अल्लाह उनके मरातिब बुलंद करे, हज़रत अब्दुल गफूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह। हर वक्त दौरान दर्स ये बोलते थे, बेटे मुत्तकी बनो, मुत्तकी बनो, मुत्तकी बनो, तक़वा हासिल करो, तक़वा हासिल करो। सबक भी पढ़ाते थे, कई बार ये बात को रिपीट करते रहते थे बच्चों के साथ। 70-80 बच्चे एक साथ पढ़ते थे हम लोग उस वक्त। तो बोलते थे बेटे तक़वा हासिल करो, तक़वा हासिल करो, तक़वा हासिल करो। अब तक़वा हासिल करना बोल तो अल्लाह से डरना, इतनी तो बात मालूम है, लेकिन ये अल्लाह के वली है, इनसे क्या जवाब आता ये सुनने के लिए मैं क्या करा, हज़रत तक़वा तक़वा बहुत आप बोलते रहते कसरत से, ये तक़वा कैसा हासिल करना बोल के पूछा। तो हज़रत मेरे को बोले कि बेटा बहुत अच्छा सवाल करे तुम, तक़वा आज के दौर में कैसा हासिल करना वो बताए मेरे को। क्या बोले मालूम? बेटे देखो, पहले तो खुश हो गए और उसके बाद कहने लगे कि बेटे आज के दौर में तक़वा हासिल करना है तो बाहर के खाने छोड़ देना, दावतें छोड़ देना और घर का खाना कम खाना बोल के बोले। इसके अंदर क्या हिकमत है? तो बाहर कई, ये भी हज़रत ही बताए, बाहर कई दावतें ऐसी होती जिन लोगों को तुम पहचानते नहीं, उनका रिस्क हलाल है हराम है तुम तमीज़ नहीं कर सकते। अगर मालूम है कि उसका रिस्क हलाल है, हलाल कमाता, हलाल पैसों से दावत कर रहा, तो फिर जाके खा सकते। और बाहर के चिड़दिन्नियाँ नहीं खाना ऐसा बोले। क्यों? ऐसे वैसे जानवरों की चर्बियों से बने पाउडरों जो है मिलाए जा रहे हैं उसके अंदर। तो लिहाजा इबादत में सुस्ती और इबादत में मज़ा ख़त्म हो जाता, अल्लाह की नूरानियत दिल में नहीं बैठती बल्कि समझाए। और घर का खाना कम खाना इसीलिए बोल रहा हूँ कि खाना कम खाए तो इबादत ज़्यादा अच्छा कर सकते, सुस्ती नहीं आती। और घर का खाना इसलिए खाना बोल रहा हूँ कि अब्बा के पैसे हलाल है हराम है बेटे को मालूम रखता। ये हमारे उस्ताद मोहतरम बोले थे।
آج بھی ان کی بات جو ہے حرف بحرف یاد ہے. لیکن آج حالیہ دنوں میں کیا دیکھ رہا ہوں, ہمارے علاقے میں جبلی ہل سے جو ہے ایک جوان ٹھہرا ہوا ہے الیکشن میں, HYC کے نام سے وہ جانا جاتا ہے, آپ جانتے ہیں اس بات کو. اب وہ کیا کیا, پورے محلے میں ایک مسجد میں ساری خواتین کو پیسے بانٹا. سب خواتین بیچاریاں مجبور ہے, پیسے لے لی. اب ایک مسجد میں بیٹھ کے تمام دوسری مسجدوں کے, وہ مسجد کے بھی دوسری مسجدوں کے اماموں کو, مؤذنوں کو دعوت دیا ظہر کی نماز میں یا کوئی ایک نماز میں. اب سارے مؤذنین امام حضرات کیا کیے, اب اس کی دعوت پر مسجد میں لبیک بول کے چلے گئے. اب جانے کے بعد اور جانے سے پہلے وہ لفافہ دیا سارے عالموں کو اور مؤذنوں کو, 10-10 ہزار کا لفافہ. بعد میں تحقیق پیش آئی, کئی لوگ سوالات کرے, حضرت یہ بیان میں بولو, آپ بولو, قوم کدھر جاری نہیں معلوم ہو رہا. حضرت بولے تو میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں. تو سارے کتنے کا لفافہ دیا گیا, تو 10-10 ہزار کا لفافہ دیا گیا. اور ان کے ویڈیوز فوٹوز تقریباً لوگوں کے آئے, ایسا ایسا لے رہے وہ لوگ. تکلیف ہوئی دل کو, ٹھیس پہنچی دل کو. عزیزان محترم, وہ پیسے دیا ہوگا, آپ قبول کیے ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن شریعت یہ آوازیں لگا کر کہتی ہے کہ اے لوگوں, میرے نبی کی یہ تعلیمات ہے کہ جہاں سے پیسے آئے دیکھو کہ حلال ہے یا حرام ہے. پہلے دیکھنا کہ وہ پیسے حلال ہے کہ حرام ہے. کانگریس سے آتا تو گورنمنٹ کے ذریعے سے آ رہا بلکہ جو ہے فتویٰ نکالتا تھا میں, لیکن انہیں کسی کے ذریعے سے نہیں آ رہا. انہیں اپنا خود کا جو ہے الیکشن میں ٹھہرا, انہیں اپنی ذات سے HYC کے نام سے. تو عزیزان محترم, اس کے اس پہ فتویٰ خالی حرام کا لگاتا ہوں, صرف حرام کا فتویٰ لگاتا ہوں. پورے حیدرآباد میں سارے دکن کو یہ پتا ہے کہ وہ جو کمائی کرتا ہے اس کا کوئی بزنس نہیں ہے, اس کا انہیں کہیں جاب نہیں کرتا. انہیں خود اپنے آپ کو یہ بتاتا کہ میں سوشل ورکر ہوں, بلکہ بتاتا. آپ اماموں کو 10-10 ہزار روپے دیے, وہ اماموں کو جو ہے آپ جو پیسے دیے وہ پیسے آپ کی کمائی کے پیسے ہیں. جواب کیا ملتا ہے, جواب یہی ملتا ہے کہ مولانا یہ پیسے نہ میرے باپ کی وراثت کے ہیں, یہ پیسے نہ جاب سے کمائے گئے ہیں, یہ پیسے نہ میری تجارت سے نفع کے ہیں, بلکہ کہہ کے پیسے ہیں. تو جواب اسی سے ملتا ہے کہ یہ پیسے وہ فلسطین کے غریبوں کے پیسے ہیں, یہ پیسے وہ غزہ میں ڈھائے جانے والے مظلومین کے مدد کے پیسے ہیں, جو میں نے ویڈیوز بنا کر اسکینرز لگا کر لوگوں سے وصول کیے ہیں. اب لوگ کیا کیے, وہاں تو جا نہیں سکتے, لہذا اس کو دے دیں گے, انہیں مدد کرتا ہوں گا بلکہ کیا کرے, اس کو پیسے دیے, انہیں پہنچایا ہوں گا, پیسے نہیں بول کے نہیں. عزیزان محترم, وہ پیسے کتنے دیا, کیا کرا, اللہ بہتر جانے. لیکن یہاں پر وہ فنڈ کہیں کو آ گیا جی, اللہ بخشتا نہیں. تو اپنی ذات کے لیے کھایا ہوگا, ٹھیک ہے, تو گواہ ہو جا, لیکن لوگوں کو کیوں بانٹا تو پیسے. اور یہ علماء کہاں جا رہے ہیں, یہ مسجدوں کے اماموں کو کیا ہو گیا ہے, یہ مسجدوں کے مؤذنین کو کیا ہو گیا ہے. خدا کی قسم, میں غلام قادری ہوں, سب پہ فتویٰ نہیں لگاتا, جو لینے والے ہیں ان پہ فتویٰ لگاؤ. ہر لقمہ ان کا حرام ہے, اس کے پیسے حلال ہے, ثابت کرو. الفاظ یہاں سے بیٹھ کر واپس لینے کے لیے میں تیار ہوں, اور ایک چوٹ پر یہ اعلان کر رہا ہوں, بس اس کے پیسے حلال ہے یہ ثابت کر کے میرے کو بتا. آپ عالم ہیں, آپ علماء نبیوں کے وارث ہیں, آپ بنی اسرائیل کے انبیاء کے, بغیر تحقیق کرے آپ اس کے پاس سے لفافہ لے لیے. کمیٹی والے بھی چند لوگوں کو جاننا پڑتا, جو لیڈر کے پاس سے پیسے آ رہے, حلال ہے حرام ہے. وہ مسجد میں کمرہ بنانا تھا, بولے تو 1,35,000 جب کا چیک پھاڑ دیا کرتے. کیا باوا کی وراثت سے آیا سو چیک تھارے تیرا دے آسو تو. وہ مسجد کے کمرے میں ہر نماز پڑھی جانے والی اور بیٹھنے والے جب تک بیٹھیں گے گناہ میں شامل ہوگا. یہ معاملہ ہو گیا میرے بھائی. عوام تو عوام, علماء بھی جو ہے محفوظ نہیں ہے حلال رزق سے, حرام رزق سے, حرام میں ملوث ہو جا رہے. دیکھنا کہاں سے پیسے آئے. بابا آپ کیا جاب کرتے, بابا آپ کی تجارت کیا ہے, بابا آپ جو ہے کس ذریعے سے ہم کو یہ پیسے فراہم کرا رہی, پوچھنا. بغیر
کئی بدبخت عالمہ جو ہے بدبختہ مارو اللہ رحم کرے مائکہ لے کے اس کو جتاؤ بول کے تحریک لگا رہی. ایسا ہونا ہی نہیں ہمارے کو کوئی لیڈر ہمارے. چھٹیوں کا لطف اٹھانے کے لیے ایک بیسٹ فیملی ریسورٹ آپ کے شہر کے قریب شاد نگر میں واقع ہالیڈے مرینا فیملی ریسورٹ. انٹرٹینمنٹ ایڈونچر کا بھرپور مزہ لیجیے. لگژریس ولاس, بوٹنگ, سوئمنگ پول, ہارس رائڈنگ, کیمل رائڈنگ, زپ لائن, رین ڈانس, واٹر سلائیڈر, کرکٹ, سنوکر, کیرم, اسکیٹنگ جیسی انڈور اور آؤٹ ڈور گیمز کا مزہ لیجیے. ہر طرح کی تقریب کو یادگار بنانے آج ہی اپنی فیملی کے ساتھ تشریف لائیں. زندگی کے ان لمحوں کو یادگار بنائیں. ہالیڈے مرینا فیملی ریسورٹ, شاد نگر, حیدرآباد.